السلام علیکم ٹو آل ویورز، امید کرتا ہوں آپ سبھی لوگ خیریت سے ہوں گے۔ ویورز، ایسا ہوا میں یہاں پہ آ رہا تھا تو میں نے دیکھا یہ بکریاں، کسی کی بکریاں تھیں بہت زیادہ اور بہت پیاسی تھی، تو وہ خود پانی کا نلکا اوپن کرنے کی کوشش کر رہی تھی، ان سے نہیں ہو رہا تھا۔ ایک نے تو کھول دیا تھا تو میں نے کہا چلیں ان کو پانی پلا لیتے ہیں۔ ان کا مالک کون ہے یہ نہیں پتا، لیکن اجر دینے والی ذات اللہ کی ہے، آپ سبھی کو پتہ ہے۔ تو میری آپ سبھی سے بھی زیادہ ایک ریکویسٹ ہے کہ کوشش کیا کریں، آج کل چونکہ گرمیاں ہیں، آپ ہر ہی جگہ چرند پرند ہوتے ہیں، کوئی چڑیا وغیرہ ہوتی ہیں، تو اپنے گھروں کی چھتوں پر کسی برتن میں پانی ڈال کے ضرور رکھا کریں، اللہ پاک اس کا اجر دے گا آپ سبھی کو۔ اب یہ دیکھیں، یہ بکری مجھے دیکھ بھی رہی ہے، لیکن اسے پتہ ہے میں نے اس کے لیے پانی اوپن کیے تو ڈر نہیں رہی مجھ سے، بالکل ہی میرے پاس آ رہی ہے۔ دیکھیں یہ گئی تو صحیح آئے گا، یہ دیکھیں دوسری آ رہی ہے۔ اللہ پاک بھی فرماتے ہیں کہ وہ حدیث ہے نا کہ لا یرحم اللہ من لا یرحم الناس، تو یہاں ناس سے، ناس کا مطلب صرف انسان ہی نہیں، اللہ پاک کی سبھی مخلوق ہے۔ اور آپ نے سنا ہوگا نا کہ ایک دوسری حدیث کا مفہوم ہے کہ تم زمین والوں پر رحم کرو، اللہ پاک تم پر، آسمان والا تم پر رحم کرے گا۔